प्यारे सैयद शुहदा, आप हजरात मुसलसल पैगम और मुतवातिर आज़ादारी का सफ़र तय करते हुए आज शब आशूर के लम्हात तक आप पहुँचे, जिसका इंतज़ार हम साल भर करते हैं। मासूम आलमियान सिद्दीक़ ताहिरा इंसिया होरा और वक्त के इमाम को पुरसा देने के लिए हम लोग आज भी यहाँ हाजिर हुए हैं। परवरदिगार आलम हमारी ज़ाकिरी और आपकी हाज़िरी को कबूल फरमाए और हम इसी तरह से फर्श अज़ा का हक़ अदा करते रहें और परवरदिगार आलम हमारे अक़ीदों और ईमान में इस्तेहकाम अता फरमाता रहे। आज की मजलिस बहुत अहम मजलिस होती है और ये आम तौर से दूसरे अय्याम की मजलिसों से अलग होती है। आप दुआओं से नवाजते रहिएगा और आप को हक और आपका शुक्रिया तो वो बीवी अदा करेगी जो पुरसा लेने के लिए आती है। बस हम और आप मिलकर यही दुआ कर सकते हैं कि जो यकुम मुहर्रम से अभी तक मुख्तसर सी खिदमत अंजाम दी है, शहजादी हमारी वो खिदमत को कबूल फरमाने। अगर हमारे आंसुओं में से कतरा भी शहजादी के रुमाल तक चला जाए तो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों को संभालने के लिए काफ़ी होगा। फाक़िद वजह का दीन हनीफा, अपने चेहरे को दीन हनीफ की तरफ रखिए। फितरत अल्लाह अल्लती फतरन नासा अलैहा ला तब्दीला लिखलुक़िल्लाह, और उसी फितरत को बाकी रखिए जिस फितरत पर इंसानों को बनाया है, इंसानों को खल्क़ किया है। अल्लाह की मखलूक़ात में कोई तब्दीली नहीं होती। वलाकिन अक्सर नास, लेकिन ज़्यादातर लोग ला यअलमून, जानते नहीं हैं उस बात को। आप थोड़ा सा तख्लीक़ कायनात पर अगर गौर करें और फिक्र करें और कैफियत को देखें और महसूस करें तो इस कायनात हस्तबूत में उस मुसव्विर कायनात ने कायनात के कैनवस पर जितने भी रंग बिखेरे सब मुकम्मल बिखेरे, कोई नाक़िस नहीं बिखेरा। परवरदिगार ये तमाम रंग मुकम्मल क्यों बिखेरे, तो कहना क्या चाहता है? कहा मुझे ये बताओ, मैंने जिन चीज़ों को खल्क़ किया है, वजूद अता किया है, उनमें तुम्हें कोई चीज़ ऐसी भी है कि जिसमें कोई कमी नज़र आती हो, कोई कजी नज़र आती हो, कोई कोताही नज़र आती हो? कर नहीं। कहा मैंने हर चीज़ को मुकम्मल बनाया है और मुकम्मल खल्क़ करने के बाद फिर उसने ये भी कहा कि लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसन तक़वीम, हमने इंसानों को सबसे बेहतर बनाया है, सबसे बेहतर कलाम से बनाया है। उस कायनात में तमाम मखलूक़ात को मुकम्मल, सूरज मुकम्मल, चाँद मुकम्मल, सितारे मुकम्मल, ज़मीन मुकम्मल, आसमान मुकम्मल, इंसान मुकम्मल। अच्छा, इंसान जो ये इंसान है, इंसान की फितरत का खासा भी ये है कि वो हर चीज़ को मुकम्मल देखना चाहता है। अगर इंसान के यहाँ ज़ौक़ सलीम और फ़िक्र मुस्तक़ीम है तो वो ये चाहता है कि कायनात की हर शय मुकम्मल होना चाहिए, नाक़िस नहीं होना चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर यहाँ कोई अशार पढ़ने के लिए मिंबर पर आए और वो 4 मिसरों के बजाय क़ते में 3 मिसरे पढ़ते तो फ़ौरन ज़हन ये सवाल करेगा कि इसने पूरा क्यों नहीं पढ़ा। कोई शायर अगर नाक़िस कसीदा छोड़ दे, मरसिया छोड़ दे तो सुनने वाले कहेंगे मुकम्मल होना चाहिए था। कोई घर अगर बनते बनते रुक जाए तो चलते चलते ज़हन इंसानी ये सवाल करता है कि ये घर मुकम्मल क्यों नहीं हुआ। कोई किताब अगर अधूरी हो तो फौरन लोग ये सवाल करते हैं कि लिखने वाले ने इसको मुकम्मल क्यों नहीं लिखा। तो ये इंसान की फिक्र का तकाजा है कि वो हर चीज़ को मुकम्मल देखना चाहता है। वो कह रहा है मैंने हर चीज़ को कामिल खल्क़ किया है, किसी चीज़ को नाक़िस खल्क़ नहीं किया है, हर चीज़ को
कामिल बनाया है। परवरदिगार फिर तू ये दावा क्यों कर रहा है? कहा अगर मेरी बनाई हुई किसी चीज में तुम कोई कमी निकाल दो तो मैं दावे रुबूबियत वापस ले लूंगा, दावे उलूहियत वापस ले लूंगा। परवरदिगार ये तमाम चीजें तो तूने मादे से खल्क की हैं, मादे मुतलक से। तू कमाले मुतलक है, ये मादे की चीजें हैं। सूरज मादा, चांद मादा, जमीन मादा, आसमान मादा, इंसान मादा, ये तमाम चीजें मादे से ताल्लुक रखती हैं। तू कहना क्या चाहता है? कहा देखो मैं बताना ये चाहता हूँ कि जब मैं मादे को मुकम्मल करके अपने वजूद को पहचानवा सकता हूँ तो क्या नूर को मुकम्मल करके अपने वजूद को नहीं पहचानवा सकता? नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, कुल्ले ईमान, नारे अच्छा और आगे बढ़िए। और इंसान की खासियत क्या है? आप किसी बज़्म में हो, किसी ऐसी जगह मौजूद हो कि जहाँ किसी तरह का कोई प्रोग्राम चल रहा हो, तो उसमें आप जाएं और देखें कि इंतहाई हसीन किस्म के अफराद हैं और उन खूबसूरत तरीन लोगों में एक शख्स बेइंतहा हसीन है, बेइंतहा खूबसूरत। आप कहेंगे लोग तो सब अच्छे हैं, लेकिन ये नौजवान कुछ अलग जगह का लगता है, इसकी कैफियत अलग है, इसका हुस्न अलग है, इसमें हुस्न खुदादात के जलवे नजर आते हैं। ये हुस्न कहाँ से लेके आया? आपकी निगाहें मरकूज हो जाएंगी, मुल्तफित हो जाएंगी उस नौजवान की तरफ जो बज़्म में सबसे हसीन होगा। अच्छा उसी वक्त जब आप उसको देख के उसकी तारीफ करते हो, कोई इंसान ये कह दे कि आप जिसको बहुत खूबसूरत बता रहे हैं, आपको कुछ पता भी है, वो ज़हनी तौर पर खब्तुल हवासी का शिकार है, उसका ज़हन मुकम्मल नहीं है, वो दीवाना है, उसकी फिक्री कैफियत ठीक नहीं है, वो सही नहीं है दिमागी एतबार से। तो मुझे ये बताइए फिर आप उसके हुस्न को देखेंगे? बस इतना कहना काफी होगा, आपकी तवज्जो हट जाएगी। तो इंसान हर चीज को मुकम्मल देखना चाहता है, मादे से ताल्लुक रखने वाली भी सब चीजें मुकम्मल हो, किताब मुकम्मल हो, सूरज मुकम्मल हो, चांद मुकम्मल हो, जमीन मुकम्मल हो, मखलूकात मुकम्मल हो, इंसान मुकम्मल हो। तो जब हर चीज मुकम्मल होना चाहिए तो जिस शरीयत के मुताबिक इंसान जिंदगी गुजार रहा है, क्या वो नाक़िस शरीयत होना चाहिए? क्या वो नाक़िस शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारे? शरीयत भी तो मुकम्मल होना चाहिए। तो परवरदिगार हमें कैसे पता चले? निज़ाम बहुत से हैं, कानून बहुत से हैं, शरीयतें बहुत सी हैं, किस शरीयत को मुकम्मल माना जाए, किसको मुकम्मल ना माना जाए। परवरदिगार आवाज देगा अगर तुम्हें ये देखना है कि कौन सी शरीयत मुकम्मल है, कौन सी शरीयत मुकम्मल नहीं है, तो पहले ये देखो कि लाने वाले मुकम्मल हैं या नहीं। क्या बात है, वो लाने वाले मुकम्मल है ना या नहीं। परवरदिगार हम कैसे पहचानेंगे? हमारे सामने तमाम निज़ाम मौजूद हैं, हमारे सामने तमाम शरीयतें मौजूद हैं, हमारे सामने तमाम आईन मौजूद हैं, हमारे सामने तमाम कानून मौजूद हैं। हम किसको माने कि कौन लाने वाला कैसा है, कौन लाने वाला सही है, कौन लाने वाला सही नहीं है? तो सुनो, कसौटी मैं दिए देता हूँ, तौलना तुम्हारा काम है, कसौटी मैं दिए देता हूँ, परखना तुम्हारा काम है। का परवरदिगार वो कसौटी किस तरह की है? का अगर तुम्हें ये देखना है कि कौन सी शरीयत मुकम्मल है, तो ये देखो कि कौन सा रहबर मुकम्मल है। और अगर रहबर का पता लगाना है कौन सा रहबर मुकम्मल है, तो ये देखो जिस रहबर के यहाँ इस्मत की मोहर लगी हुई हो वो रहबर मुकम्मल होगा। और अगर इस्मत की रहबर मोहर लगी हुई नहीं होगी तो वो रहबर मुकम्मल नहीं होगा। परवरदिगार निज़ाम आते रहे, शरीयतें आती रही, लेकिन कौन सी शरीयत को मुकम्मल माना जाए? का सुनो, कुरान में जाके देख लेना, आखिरी हज के मौके पर रसूल के देख लेना, जिस मौके पर मैंने आयत उतार दी, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम,
मखलूकात में थोड़ा सा देखिए, यहाँ डॉक्टर्स हजरात अच्छी खासी तादाद में मौजूद हैं। अल्लाह नजर न रखे सेंटर को और ये तरक्की करता रहे, और इसी तरह से इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, हम तो दुआ करते हैं जब जुलूस निकले तो डॉक्टर्स के हाथ में अलम हो, हमारी कौम के नौजवान डॉक्टर हों, इंजीनियर हों, ताजिर हों, बड़े बड़े ओहदों को हों, दुनिया देखे कि देखो ये अली अकबर के मानने वाले नौजवान, आसिम के मानने वाले नौजवान हैं। और इसके लिए जरूरत है कि हम अपनी नस्लों के ऊपर, अपने नौजवानों के ऊपर और अपने बच्चों के ऊपर बाकायदा तौर पर वर्क करें, सेंटर से अपने मरकज से अलग ना होने दें, और साथ साथ उनकी तालीम का ख्याल रखें। तालीम का ख्याल रखेंगे तो कोई रुशनी उभरने नहीं पाएगा। आप देखें परवरदिगार जिन चीजों को खल्क करता है, वजूद अता करता है, वो सब मुकम्मल हुआ करती हैं। अच्छा, डॉक्टर्स हैं तो मैं उन्हीं के हिसाब से मिसाल दूं। मुझे ये बताइए विटामिन कहाँ से आते हैं? कोई विटामिन से में विटामिन सी, कोई विटामिन बी, कोई विटामिन ई, कोई विटामिन ए, ये तमाम चीजें विटामिन फल में होते हैं। ये जो फल होते हैं ये विटामिन हासिल कहाँ से करते हैं? क्या आसमान से धूप के जरिए आते हैं? क्या नहीं, जो उसी मिट्टी से विटामिन हासिल करते हैं। अच्छा, अब मैं आपसे एक बात अर्ज करना चाहता हूँ, यहाँ माशाल्लाह बहुत सी जमीनें हैं, आप दो दरख्तों को एक साथ लगाइए, एक में एक सेब का दरख्त हो और एक केले का दरख्त हो, एक सेब का दरख्त हो, एक लीची का दरख्त हो, और वो दरख्त जिनकी जड़ें मिली हुई हो दोनों की, वो जब बड़े हो जाएं, उनमें फूल निकल आए, फल निकल आए, तो आप डॉक्टर्स सब जमा होके और रिसर्च स्कॉलर्स जमा होके तय करें, अरे नहीं साथ में बोया गया था, कहीं ऐसा तो नहीं है कि इनके विटामिन बदल गए हों, भाई सेब का विटामिन लीची ने ले लिया हो, लीची का विटामिन सेब ने ले लिया हो, इसी जमीन से तो हासिल किए हैं। एक ही जगह पर बोया गया, एक ही जमीन में लगाया गया, एक ही तरह से पानी दिया गया, परवान चढ़ाने वाला एक, बोने वाला एक, तरबियत करने वाला एक, लेकिन जब फल निकल के आए तो अपने अपने फल के मुताबिक उसने विटामिन पेश किया। विटामिन जमीन से लिए होना तो ये चाहिए था कि एक दूसरे में मुंतकिल हो जाते, जड़ें मिली हुई थी, दोनों मिले हुए थे, एक सा पानी दिया जा रहा था। नहीं, बताने वाला कहेगा कि यही तो कमाल है कुदरत का। परवरदिगार जिसे बनाता है वो दूसरे की चीज पर डाका नहीं डालता। ये दुनिया वालों का कमाल है, काम किसी का होता है, डाका कौन डालता है? हर चीज अपने अपने मिजाज के मुताबिक आगे चल रही है। मुझे जहाँ तक ले जाना है उसमें जल्दी से लेके आऊँ, बहुत सी बातें आज करना है। हर चीज अपने अपने मिशन के मुताबिक जिंदगी के सफर को आगे बढ़ा रही है। और कायनात में जितनी भी मखलूकात हैं सब गौर से रिसर्च करके देख लीजिए, हर शय को इंसान के लिए खल्क किया। कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो इंसान के लिए खल्क नहीं हुई है। परवरदिगार ये तो फिरौन बन गया, ये तो शद्दाद बन गया, ये तो हामान बन गया, ये तो यजीद बन गया, ये तो तेरे मुकाबले पाके खड़ा हो गया, ये तो खुदाई का दावा करने लगा, ये तो जुल्म बर्बरियत करने लगा, ये तो बस्तियों को उजाड़ने लगा, ये तो मुल्कों को तबाह करने लगा। अरे तेरे इख्तियार में सब कुछ है, तू इस तरह का कोई निजाम पैदा कर दे कि ये पानी इसके लबों तक आते आते सूख जाए, ये जमीन फटे और ये इसके अंदर समा जाए, ये खत्म हो जाए। का परवरदिगार आवाज देगा, मैं रहमान भी हूँ रहीम भी हूँ। मैं रहमान भी हूँ रहीम भी हूँ। रहमान हूँ अपनों के लिए, रहीम हूँ दूसरों के लिए। हिसाब वहां बराबर करूंगा जहां बराबर करना है, लेकिन यहाँ मैं राज़िक हूँ। तो मेरी रज़ाकियत का तकाजा ये है कि फिरौन चाहे खुदाई का दावा करे, लेकिन मैं उसको भी रिस्क दूंगा, मैं नमरूद को भी रिस्क दूंगा, मैं हामान को भी रिस्क दूंगा। लेकिन जब वो अपने वजूद पर इतराने लगेगा तो किसी को मच्छर के जरिए खत्म करवा दूंगा, किसी को दरियाए नील में गर्क करवा दूंगा, ताकि वो अपने आप को समझ सके, दुनिया इबरत का निशान बना सके उसको कि कभी हमारे मुकाबले पर ना आना। तो हर शय को, हर चीज को इंसान के लिए खल्क किया है। सूरज को इंसान के लिए, चांद को इंसान के लिए,
ستارے کو انسان کے لیے, زمین کو انسان کے لیے, اور ہر شے انسان کو فائدہ پہنچا رہی ہے. زمین پہ انسان بیٹھا ہوا ہے, اگر سورج نکلنا چھوڑتے تو زندگی اجیرن ہو جائے. اور جو چیزیں بہت زیادہ زندگی کے لیے ضروری ہیں وہ سب سے آسانی سے مل جاتی ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے, پانی زندگی کے لیے ضروری ہے, پانی نہ ہو تو آپ کی زندگی آگے نہ بڑھ پائے. اللہ نے کہا میں فری میں دوں گا. آکسیجن جو بہت ضروری ہے, اگر 1 گھنٹے کے لیے دنیا سے آکسیجن ختم ہو جائے تو لوگ تڑپ تڑپ کے مر جائیں. پروردگار نے کہا جو بہت ضروری ہے وہ میں آسانی سے دوں گا. ایک واقعہ آپ نے ابھی سوشل میڈیا پر سنا ہوگا کہ ایک بزرگ تھا, وہ اسپتال میں تڑپنے لگا تو اسے آکسیجن دی گئی, وہ صحیح ہو گیا. اس کے بچے آئے تو وہ رونے لگا. کہا رو کیوں رہے ہو بابا, آپ تو صحیح ہو گئے ہو. کہا میں رو اس وجہ سے رہا ہوں کہ یہ تم نے پیسے خرچ کر کے, اپنا سرمایہ خرچ کر کے مجھے آکسیجن لگوائی ہے. یہ شہر کا سب سے مہنگا ڈاکٹر ہے, تو ہم اس کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں, اس کو پیسے بھی دے رہے ہیں. جس خدا نے زندگی بھر ہمیں فری میں آکسیجن دی, زندگی بھر ہمیں فری میں بغیر کچھ اجرت لیے ہوئے ہمیں ان تمام چیزوں سے نوازا, ہم اس کا شکر کیوں نہیں ادا کر رہے ہیں؟ تو ہر شے انسان کے لیے خلق کی گئی ہے, انسان کو خدا کے لیے خلق کیا گیا ہے. تو آخر یہ انسان اس کا شکر ادا کیوں نہیں کر رہا ہے جس کے لیے اس انسان کو خلق کیا گیا ہے؟ بات تھوڑی سی خوش ہو گئی. تو انسان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پروردگار نے ہر شے کو خلق کیا, اور اس نے پھر یہ کہا کہ دیکھو نظام میں نے بھیجا ہے معصوم رہبروں کے ذریعے. جہاں معصوم رہبر ہوں وہاں نظام مکمل ہوگا. آپ پروردگار کیسے پہچانے معصوم رہبر کون ہے؟ کہ سنو, جہاں عصمت کی مہر لگی ہوئی ہو, جہاں میرا حبیب آواز دے اولنا محمد, اوسطنا محمد, کلنا محمد, وآخرنا محمد, یہاں سب کے سب محمد ہیں. نہیں, ایسے آپ کے ذہنوں کے قریب نہیں آؤں گا, دوسرے انداز سے آنا چاہتا ہوں. آئیے میرے ساتھ جنگ بدر میں ایک صحابی کی تلوار ٹوٹ گئی, اس نے ہاتھوں کو جوڑا, پیغمبر کے پاس آیا, سرکار میری تلوار ٹوٹ گئی ہے. پیغمبر نے اس کو ایک کھجور کی لکڑی اٹھا کے دی, باعجاز نبوت وہ تلوار میں تبدیل ہو گئی. صحابی نے یہ نہیں پوچھا کہ سرکار میں لڑنے جا رہا ہوں, یہ لکڑی کیوں دے رہے ہیں؟ دشمنوں کے پاس تلواریں ہیں, معرفت رکھتا تھا, اس نے تلوار لے لی. اگر امت مسلمہ یہی سمجھ لے, یہی دیکھ لے تو تمام مسائل حل ہو جائیں گے. یہ نہ دیکھے کیا دیا جا رہا ہے, یہ دیکھے کون دے رہا ہے. ابو دجانہ کی تلوار ٹوٹی, اس کے بعد آئیے جنگ بدر کے بعد جنگ احد میں عکاشہ بن نہر کی تلوار ٹوٹی. وہ بھی اسی شان سے آئے کہ اے پیغمبر اعظم سرکار رسالت معاف, میری بھی تلوار ٹوٹ گئی. رسول اللہ نے پھر ایک رطب کی لکڑی دے دی. وہ باعجاز نبوت زندگی بھر اس لکڑی سے تلوار کی طرح لڑتے رہے, یہ کیفیت تھی. اب آئیے تھوڑی ہی دیر کے بعد جنگ احد میں ایک مجاہد کی تلوار اور ٹوٹی. وہ سر کو جھکا کے پیغمبر کے سامنے کھڑا ہو گیا, اسلحہ نہیں مانگا, بس اتنا کہا میری تلوار ٹوٹ گئی. میں کہوں گا پیغمبر ان 2 سپاہیوں کو آپ نے اسلحہ دے دیا, یہ جو سپاہی آ رہا ہے, یہ جو مجاہد آ رہا ہے, یہ آپ کا وزیر بھی ہے, یہ آپ کا وزیر بھی ہے, یہ فاتح خیبر بھی ہے, یہ قاتل مرحب و انتر بھی ہے, یہ آپ کی بیٹی کا کفو بھی ہے, یہ آپ کے بچوں کا باپ بھی ہے. آپ نے عکاشہ بن نہر کو تلوار دی, آپ نے ابو دجانہ کو تلوار دی, لیکن اس کی تلوار کا انتظام کیوں نہیں کیا؟ رسول بھی خاموش ہیں, علی بھی خاموش ہیں, ارد گرد چمکنے والے تارے بھی خاموش ہیں کہ اچانک فضاؤں میں ایک آواز گونجی, ایک غبار چھٹا تو ایک آواز آئی, لا فتح الا علی, لا سیف الا ذوالفقار. کوئی بہادر نہیں ہے سوائے علی کے, کوئی تلوار نہیں ہے سوائے ذوالفقار کے. جبریل قصیدہ پڑھتے ہوئے آئے, لوگ کہہ دیتے ہیں کہ یہ بتائیے یہ تلوار آسمان سے آئی کیسے؟ کیا وہاں کوئی کارخانہ کھلا ہوا تھا؟ کیا وہاں کوئی فیکٹری کھلی ہوئی تھی؟ کیا آسمان پر کوئی کارخانہ تھا؟ ہم نے کہا تم تلوار دیکھ رہے ہو, خوان نہیں دیکھ رہے ہو, دسترخوان نہیں دیکھ رہے ہو, جہاں باورچی خانہ تھا وہی تلوار کا
اور ممبر تک اللہ اکبر جہاں باورچی خانہ تھا وہیں پر کارخانہ تھا، جہاں سے نظام غذائیات آیا تھا وہیں سے تلوار بھی آئی تھی. بہت توجہ چاہتا ہوں. اچھا میں رسول اللہ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں بلیک برن کے ان مومنین کی موجودگی میں. سرکار رسالت معاف دست ادب چھوڑ کے میں آپ سے یہ التماس کرنا چاہتا ہوں، آپ مجھے بس اتنا بتا دیجئے اس موقع پر کہ ابو دجانہ کو تلوار آپ نے دی، عکاسہ بن نہر کو تلوار آپ نے دی، لیکن یہ آپ کے بیٹوں کا باپ آپ کی بیٹی کا کفو انما حلطہ کا تاج پہنے ہوئے فاتح خیبر اقلیم مکرمت کا سلطان استاد جبرائیل کشور فضائل کا شہنشاہ مولا ہمارے سامنے آپ کے سامنے آئے ہوئے کھڑے ہیں، آپ انہیں تلوار نہیں دے رہے ہیں. اب جملہ کہہ دوں میں دیکھتا ہوں کیسے سنبھالتے ہیں بلیک برن کے مومنین. عجب نہیں پیغمبر اعظم آواز دیں گے، نادان ہو جانتے نہیں ہو، عکاسہ بن نہر ہوں یا ابو دجانہ ہوں، جو جس کو سپاہی بناتا ہے اس کے اسلحے کا انتظام وہی کرتا ہے. ارے انہیں سپاہی میں نے بنایا تھا، اسلحہ میں نے دے دیا، علی اللہ کا بھیجا ہوا سپاہی. تلوار بھی وہاں سے آئے گی، لہذا تلوار بھی وہاں سے آئے گی، چونکہ یہ وہاں کا بھیجا ہوا، تو یہ بات تو طے ہو گئی نا. بہت توجہ. اب آئیے میں ایک آیت پڑھنا چاہتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السماء والابصار والافئدۃ لعلکم تشکرون. واللہ اخرجکم، جب تمہیں تمہاری ماؤں نے اپنے پتن سے ظاہر کیا، لا تعلمون شیئا تم کچھ نہیں جانتے تھے، وجعل لکم السماء والابصار والافئدۃ لعلکم تشکرون، اور اس کے بعد جو یہ چند صلاحیتیں عطا کی ہیں یہ اس وجہ سے دی ہیں تاکہ تم شکریہ کی منزل میں آگے بڑھ سکو، منزل شکر میں پہنچ سکو. یہ جو بازوؤں کی مچھلیوں پر طاقت ملنے کے بعد ہاتھ رکھ کے اکڑتا ہے نا انسان، 2 منٹ میں سب بھول جاتا ہے، اس کی کیفیتیں بدل جاتی ہیں، سب اکڑ نکل جاتی ہے. دیکھو کھنڈرات کی شکل میں جو قلعے پڑے ہوئے ہیں، بتاؤ یزید کی قبر کا کہیں پتہ ہے؟ فرعون و نمرود و شداد کہیں ہیں؟ سب ختم ہو گئے. بہت توجہ چاہتا. علی نے اللہ پر توکل کیا تھا، کل بھی باقی تھا، آج بھی باقی ہے. یزید حسین کو ختم کرنا چاہتا تھا، سپر پاورز ہمیں ختم کرنا چاہتی ہیں. جولان کی چوٹیوں سے سید نے آواز دی، اگر ہم ختم ہونے والے ہوتے تو کربلا میں ختم ہو گئے ہوتے. جب کربلا کا ملعون یزید ہمیں ختم نہ کر سکا تو تم سپر پاورز کی کیا اہمیت ہے، کیا حیثیت ہے؟ تم ہمارا کچھ نہیں کر سکتے، ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، کیونکہ ہمارا تعلق سپیریئر سے ہے. کو مانتے ہیں لعلکم تشکرون، شکر کی منزل میں ہے. اچھا دوسری آیت بھی پڑھ دوں تاکہ جلدی سے نتیجہ. دوسری آیت میں اسی انداز سے اسی شان سے پروردگار نے کہا واللہ خلقکم ثم یتوفاکم، اللہ وہی تو ہے جو خلق بھی کرتا ہے اور وفات بھی دیتا ہے، موت بھی دیتا ہے. اور اسی میں آگے کہا وہ پلٹائے گا تمہیں الی ارذل العمر، اسی عمر کی طرف، اسی منزل کی طرف، اسی کیفیت کی طرف. پلٹانے کا مطلب کیا ہے پروردگار؟ پہلے تو نے کہا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، تم کچھ نہیں جانتے تھے. وجعل لکم السماء والابصار والافئدۃ، سماعت دی، بصارت دی تاکہ تم اس کو پہچان کے اس کا شکریہ ادا کرو. دوسری آیت میں کہا واللہ خلقکم ثم یتوفاکم، وہ خلق بھی کرتا ہے، وفات بھی دیتا ہے. وہ پلٹائے گا الی ارذل العمر، اسی عمر کی طرف، اسی منزل کی طرف، اسی کیفیت کی طرف. یعنی جیسی ابتدا تھی ویسی انتہا ہوگی.
ذرا مشاہدہ کر کے دیکھو قافلہ آدمیت اور کاروان انسانیت اور نظام انسانیت کو دیکھو کہ ابتدا اور انتہا کیسی ہوتی ہے. ابتدا میں بھی انسان کمزور ہوتا ہے, انتہا میں بھی انسان کمزور ہوتا ہے, ابتدا میں بھی انسان نجس ہوتا ہے, انتہا میں بھی انسان نجس ہوتا ہے. ابتدا میں اتنا نجس ہوتا ہے کہ غسل ولادت واجب, انتہا میں اتنا نجس ہوتا ہے غسل میت واجب. ابتدا میں اگر کوئی چھو لے تو وہ بھی نجس ہو جائے, جب مرتا ہے یہ تب اگر کوئی چھو لے تو غسل مسح میت واجب ہو جائے. ابتدا میں بھی نجس, انتہا میں بھی نجس, آتا ہے تو بھی نجس, جاتا ہے تو بھی نجس. تو انسان کی ابتدا بھی نجس ہوتی ہے, انتہا بھی نجس ہوتی ہے. تو یہ انسان ان لوگوں سے مقابلہ کیوں کرتا ہے جو آتے ہیں تو کعبے سے آتے ہیں؟ انسان آتا ہے تو گونگا آتا ہے, بولتا نہیں ہے, جاتا ہے تو گونگا جاتا ہے, آتا ہے تو بھی گونگا, جاتا ہے تو بھی گونگا, آتا ہے تو بھی نہیں بول پاتا, جلدی جلدی عرض کر رہا ہوں, جاتا ہے تو بھی نہیں بول پاتا, یہ کیفیت ہوتی ہے. اچھا, یہ قاری عبد الباسط ہیں, یہ قاری عبد الصمد ہیں. بھئی ہمارے ہاں تو یہ الزام ہوتا ہے, ہم اپنوں کا نام ہی نہیں لے رہے ہیں کہ حافظ نہیں ہوتے ہیں, قاری نہیں ہوتے ہیں, لیکن قسم خدا کی جیسے ہمارے یہاں کے حافظوں نے پوری دنیا میں ڈنکے بجائے ہیں ویسے حافظ ہی کہیں پیدا نہیں ہوئے. بھئی طباطبائی کا نام آپ نے سنا ہے, 5 برس کا حافظ تھا. شاہ سعود نے اس سے پوچھا کہ ہم تمہارے حافظ سے بہت خوش ہیں, 35 اور 40 روش میں قرآن پڑھتا تھا, کوئی لفظ بول دیجئے وہ آیت پڑھ دیتا تھا, الٹا قرآن, سیدھا قرآن, بیچ میں سے آیت بولیے, کوئی لفظ بولیے, کوئی جملہ بولیے, کوئی معنی بولیے, وہ آیت سنا دیا کرتا تھا. شاہ سعود نے پوچھا کہ ہم تم سے بہت خوش ہیں, بتاؤ تم کیا مانگنا چاہتے ہو, جو چاہو تم ہم سے مانگ لو, دولت لے لو, سرمایہ لے لو, پیسہ لے لو, بنگلہ لے لو, گاڑی لے لو, دنیا کی بڑی سے بڑی گاڑی دینے کے لیے تیار ہیں, بڑا سے بڑا گھر بنا کے دینے کے لیے تیار ہیں, یہی رک جاؤ. تو اس معمولی سے 5 برس کے حافظ طباطبائی نے یہ کہا کہ جو ہمیں چاہیے وہ تم دے نہیں سکتے, تمہارے بس کی بات نہیں ہے جو تم ہمیں دے دو. کہا کیا چاہیے؟ کہا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, ہمیں کچھ نہیں چاہیے, تم محبت اہل بیت اختیار کر لو. اچھا, اب یہ میری ماں بہنوں کے لیے میں 2-3 جملے عرض کرتا ہوں, بالکل سنجیدگی سے سنیں. ہمارے یہاں حالانکہ مشہور یہ ہے کہ عورتیں جس ٹرین کے ڈبے میں بیٹھتی ہیں اس میں سب سے زیادہ شور ہوتا ہے, لیکن الحمدللہ مجلس میں جو ہماری مائیں بہنیں آتی ہیں ان کا شعور اتنا بیدار ہوتا ہے وہ صرف مجلس سنتی ہیں. یہ ذکر حسین کا معجزہ ہے. وہ طباطبائی جو حافظ تھا, قاری تھا ایران کا, اس کے والدین سے علامہ جوادی نے, علامہ ذیشان جوادی تابسرا, انہوں نے انٹرویو لیا تھا. وہ انٹرویو اصلاح رسالے میں چھپا تھا, وہ میں نے پڑھا تھا. انہوں نے اس کے والدین سے پوچھا, یہ بتائیے کہ آپ نے اس بچے کی تربیت کیسے کی, یہ اتنا بڑا حافظ بن گیا کہ دنیا حیرت میں ہے, مختلف ممالک کی یونیورسٹیز اس کو PhD کی ڈگری دے رہی ہیں. 5 برس میں اتنا بڑا حافظ کہ پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا. تو ان کے والدین نے کہا, اب یہ مائیں اور بہنیں سنیں کہ جب یہ بچہ بطن مادر میں تھا ہم اس وقت سے اس کی تربیت کر رہے تھے. ہم کبھی, اس کی ماں کبھی بھی بغیر وضو نہیں رہا کرتی تھی, اور ہمارے گھر میں لوریاں اور گانے نہیں گائے جاتے تھے, قرآن کی آیتوں کی تلاوتیں کی جاتی تھی, تلاوت کی جاتی تھی. اور یہ بچہ جب وجود میں آیا, ہوش مادر میں آیا, پیدا ہوا, تو ماں اس وقت تک اس کو دودھ نہیں پلاتی تھی جب تک باوضو نہ ہو. باوضو ہو کر قرآن اور اہل بیت کی تعلیمات کے سائے میں جب تربیت کی گئی تو 5 برس کی عمر میں اتنا بڑا حافظ پیدا ہو گیا کہ اس نے دنیا کو ہلا دیا. بہت توجہ, باپ عالم تھے, ماں معرفت والی تھی,
تربیت کی تو بچے نے پوری دنیا میں ایک کیفیت پیدا کر دی قرآن فہمی کی. پوری دنیا حیرانی میں پڑ گئی کہ آخر اس بچے کی تربیت کیسے ہوئی ہے جو یہ اس طرح سے قرآن پڑھ رہا ہے. تم ہم سے کہتے ہو تربیت کیسے ہوئی ہے؟ ہمارا سلسلہ شہزادی عالمیان سے ہے جس کے گھر کی کنیز جب جھاڑو دیتی تھی تو آیتیں جمع کیا کرتی تھی, گفتگو کرتی تھی تو قرآن کی زبان میں گفتگو. صلوات بھیجنے محمد. بیچ میں ایک بات آئی تو میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی. تو انسان آیا تو بھی ظاہر انتقال ہو گیا. بہت بڑے حافظ تھے, قاری تھے, قاری عبدالصمد, قاری عبدالباسط. ہم ان کے پاس جا کے کھڑے ہو گئے, سرکار ہم ان کے بہت بڑے فین ہیں, ایئر کنڈیشن ہے, فین نہیں. آپ ان سے کہیے کہ زندگی بھر انہوں نے قرآن کی تلاوت کی ہے, جاتے جاتے ایک مرتبہ یہ سورہ کوثر پڑھتے چلے جائیں. ہم ان سے یہ نہیں کہیں گے سورہ بقرہ کی تلاوت کریں, سورہ رحمان پڑھیں, سورہ آل عمران پڑھیں, سورہ واقعہ پڑھیں, بلکہ یہ بس جاتے جاتے سب سے چھوٹا سورہ پڑھتے چلے جائیں. تو سامنے لوگ کھڑے ہوئے تھے, انہوں نے کہا خبط الحواسی کا شکار ہو, دماغ خراب ہو گیا ہے, جانتے نہیں ہو, پہچانتے نہیں ہو. اب مرنے کے بعد انسان کی گفتگو کا دروازہ بند ہو جاتا ہے, زبان کام کرنا چھوڑ دیتی ہے, اعضاء و جوارے رک جایا کرتے ہیں. بہت توجہ, یہ کیفیت ہو جاتی ہے. لہذا آپ یہ نہیں پڑھ سکتے, اپنے دماغ کا علاج کرائیے. اس کا مطلب یہ ہے کوئی قاری ہو, حافظ ہو, بنتا کیسے ہے؟ کہا جب آتا ہے تو والدین تربیت کرتے ہیں, اس کو پڑھاتے ہیں, مکتب بھیجتے ہیں, سینٹر پر بھیجتے ہیں, قرآن کو یاد کرتا ہے. بسم اللہ کی بے سے والناس کی سین تک جب یہ قرآن یاد کر لیتا ہے تو یہ کہلاتا ہے حافظ. علم قرأت سیکھ لیتا ہے تو کہلاتا ہے قاری. جب آیا تھا تو بھی نہیں پڑھ پا رہا تھا, جب اس دنیا سے گیا تب بھی نہیں پڑھ پا رہا ہے. یہ اپنا قرآن, اپنی تلاوت سب چھوڑ کے قبر میں چلا گیا. تو دنیا کے حافظ یہ ہیں جو آتے ہیں تب بھی قرآن نہیں پڑھ پاتے, جاتے ہیں تب بھی قرآن نہیں پڑھ پاتے. تو حافظ اور ہوتا ہے, محافظ اور ہوتا ہے. آسانی سے میں یہ جملہ مس نہیں ہونے دوں گا. میں بڑی محنت کر کے یہاں تک کھینچ کے لایا ہوں. حافظ اور ہوتا ہے, محافظ اور ہوتا ہے. حافظ کی کیفیت الگ ہوتی ہے, محافظ کی کیفیت الگ ہوتی ہے. بہت توجہ چاہتا ہوں. حافظ جب آتا ہے تب بھی قرآن نہیں پڑھ پاتا, جب جاتا ہے تب بھی قرآن نہیں پڑھ پاتا. لیکن محافظ وہ ہوتا ہے جو خانہ کعبہ میں رسول کے ہاتھوں میں قرآن پڑھتا ہے اور شہادت کے بعد نوکے نیزہ پر قرآن پڑھتا ہے. ایک محفل کی آواز بلند صلوات ارشاد. یہ ہے علی, سمجھ میں آئے تو بچوں کی سمجھ میں آ جائیں, سمجھ میں آئے تو بڑوں کی سمجھ میں نہ آئے. تو حافظ اور ہوتا ہے, محافظ. ایک جملہ اور عرض کر دوں جلدی سے. حافظ وہ ہوتا ہے جو آتا ہے, قرآن رٹتا ہے, یاد کرتا ہے, پھر قرآن پڑھتا ہے, اور جب اس کی زندگی پر بات بنتی ہے, جان بچانے کا موقع آتا ہے, تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے نوکے نیزہ پر قرآن کو بلند کر دیتا ہے. یہ ہوتا ہے حافظ. لیکن محافظ قرآن وہ ہوتا ہے جو معاشرے اور سماج اور عظمت قرآن اور عظمت کعبہ کو بچانے کے لیے نوکے نیزہ سے تلاوت قرآن کرتا ہے. یہ ہوتا ہے محافظ, یہ ہوتا ہے حافظ. حافظ اور محافظ. اچھا, اور تیسری کیفیت کیا ہے؟ جب انسان آتا ہے تب بھی کمزور ہوتا ہے, جاتا ہے تب بھی کمزور ہوتا ہے. آتا ہے تو اتنا کمزور کہ اگر پیاس لگے تو پانی نہ مانگ پائے. اگر مائیں بچوں کی فطرت کو نہ سمجھتی ہوں تو پیاسا مر جائے بچہ. تڑپ رہا ہے, رو رہا ہے, گریہ کر رہا ہے, پانی نہیں مانگ پا رہا ہے. ماں کسی وجہ سے بیمار ہو گئی, مدد نہیں کر پا رہا ہے, کوئی چیز اٹھانا ہے اس کو اٹھا کے نہیں دے پا رہا, اتنا کمزور ہوتا ہے انسان. یہ کیفیت ہے. اچھا, جب جاتا ہے, اب بڑے بہادر تھے, فنسب تھے, فرغت تھے, دلیر تھے, سورما تھے, ساون تھے,
ان کی بہادری کے اور پہلوانی کے چرچے تھے پوری دنیا میں. رستم زمانہ تھے یہ, گاما پہلوان تھے یہ, لیکن اب کیا ہو گیا آخری عمر میں یہ سکڑے میں کیوں بیٹھے ہیں؟ یہ جو ان کا بدن دیکھ کے اچھے اچھے پہلوان بھاگ جاتے تھے, یہ اب پلنگ پر کیوں پڑے ہوئے ہیں؟ کہا یہ انسان کی فطرت کا تقاضا ہے, یہ انسان کی زندگی کا خاصہ ہے. آتا ہے تب بھی کمزور, جاتا ہے تب بھی کمزور, آتا ہے تب بھی نادما, جاتا ہے تب بھی نادما, آتا ہے تب بھی یہی کیفیت ہوتی ہے, جاتا ہے تب بھی کمزوری کی کیفیت ہوتی ہے. اب ایک جملہ کہہ دوں آپ کے مزاج کا, تو ان عرب کے چرواہوں کو, ان چڑی ماروں کو ان سے مقابلہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو آئے تو خانہ کعبہ کے بعد گلہ اجدر کے 2 ٹکڑے کر دے. اور اگر ضعیفی کا عالم ہو تو کبھی در خیبر کو اکھاڑ دیں, کبھی میمنہ کو میسرہ پر پلٹ دیں, میسرہ کو میمنہ پر پلٹ دیں. صلوات بھیجنے ہیں محمد. آہستہ آہستہ یہاں تک آگے گا, میں جلدی سے فیصلے کا آتا ہے. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السماء, اور اس کے بعد قرار دیا سماعت, بصارت, افئدہ. افئدہ کسے کہتے ہیں؟ بس اس سے بحث اس کے بعد ختم کر لوں. افئدہ کہتے ہیں قلب سلیم کو. بہت توجہ. اچھا, پروردگار کی ترکیب اور فصاحت و بلاغت قرآنی کو ملاحظہ فرمائیے. پروردگار نے کیا کہا؟ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمَاءَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. سماعت دی, بصارت دی اور قلب دیا تاکہ اس کا شکریہ ادا کر سکیں. ارے کہنا تو یہ چاہیے تھا پروردگار کو ہم نے سماعت دی, بصارت دی, ساتھ میں عقل دی, عقل سلیم عطا کی, تاکہ اس عقل کے ذریعے سے معرفت کے سفر میں آگے بڑھے اور معرفت حق تک پہنچ جائے اور پھر اس کا شکریہ ادا کرے. لیکن پروردگار نے کہا نہیں, ہم نے سماعت دی, بصارت دی اور قلب سلیم دیا. تو یہاں پر عقل کا لفظ کیوں نہیں استعمال کیا؟ استعمال تو عقل کا لفظ. اب پڑھے لکھے حضرات تشریف فرمائیں, مجھے زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں, بس نتیجہ دیے دیتا ہوں. تو عقل کا لفظ استعمال کرنے کی جگہ پروردگار نے استعمال کیا قلب کا لفظ. افئدہ, قلب سلیم عطا کیا. اچھا, عقل اور قلب کا کام کیا ہوتا ہے پہلے یہ دیکھیے. عقل بتاتی ہے, عقل سمجھاتی ہے. بہت توجہ. قلب کا کام یہاں ہوتا ہے, قلب میدان عمل میں لے کے جاتا ہے. یہ جو آپ سنتے ہیں مجلسیں, قرآن, اہل بیت کے فضائل, سماعتوں کے دریچوں سے تو دل کی گہرائیوں میں یہ باتیں اترتی ہیں. تو قلب کا کام یہ ہوتا ہے کہ ان تمام باتوں کو عقیدہ بنا کے وہ جسم کے اندر پھیلی ہوئی رگوں میں اتار دیتا ہے اور پھر انسان میدان عمل میں اترتا ہے. یعنی قلب کا کام یہ ہے کہ عقیدے کو جسم و جسمانیات تک لے جانا, انسانی وجود تک پہنچانا, انسانی فکر تک پہنچانا. اب جب نتیجہ پیش کروں گا تو آپ بہت محظوظ ہوں گے. عقل کا کام صرف بتانا ہوتا ہے. اچھا, مجھے یہ بتائیے, میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں, اس دنیا میں کون سا مسلمان ایسا ہے جس کو یہ نہیں معلوم کہ نماز پڑھنا واجب ہے, روزہ رکھنا واجب ہے, حج کرنا واجب ہے, زکوٰۃ دینا واجب ہے, خمس نکالنا واجب ہے؟ کون سی عورت ایسی ہے جس کو یہ نہیں پتا کہ پردہ واجب ہے, شریعت کے احکام واجب ہو جائے کرتے ہیں منزل بلوغ تک پہنچنے کے بعد. سب کو معلوم ہے, لیکن کتنے سجدے چھوٹ جاتے ہیں, کتنی نمازیں لوگوں کی چھوٹ جاتی ہیں, لوگ کتنی نمازیں نہیں پڑھتے ہیں. تو جب عقل بتا رہی ہے شریعت کے سبجیکٹ کو, تو پھر یہ انسان سجدہ کیوں نہیں کر رہا ہے, یہ برائیوں پر آمادہ کیوں ہے, یہ غلاظتوں میں کیوں گھرا ہوا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عقل بیچاری اتنی محدود ہے کہ بتا تو سکتی ہے, جھکا نہیں سکتی. عقل بتا سکتی ہے نماز پڑھنا واجب ہے, لیکن منزل عمل تک, سجدہ دار تک آپ کی جبین نیاز کو نہیں لے جا سکتی, آپ کی پیشانی کو نہیں پہنچا سکتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ عقل کا کام صرف بتا دینا ہے, شعور کو بیدار کرنا ہے. منزل عمل تک لے جانے کا کام
عقل سے آگے کی کوئی چیز ہوتی ہے اس کا ہوا کرتا ہے، اور جو عقل سے آگے کی چیز ہوتی ہے اسی کو دل کہا جاتا ہے، اسی کو قلب کہا جاتا ہے۔ میدان عمل میں جو چیز لے جا کے کھڑا کر دیتی ہے اس کو کہا جاتا ہے دل۔ عقل بتائے گی، دل کروائے گا، عقل بتائے گی نماز واجب ہے، دل مصلی تک لے جائے گا، عقل بتائے گی کہ کربلا جانا چاہیے، دل کربلا تک لے جائے گا، عقل بتائے گی روزہ رکھو، دل دن بھر بھوکا رہنے پر مجبور کرے گا۔ تو دل کا کام ہوتا ہے منزل عمل تک پہنچانا۔ اب میں اس سبجیکٹ کو آگے نہیں بڑھانا چاہتا، ایک ہی جملے میں بلیک برن کے دانشور مومنین تک یہ میسج پہنچا دینا چاہتا ہوں۔ اگر عقل اور دل کی کیفیت کو محسوس کرنا ہے تو کربلا اور کوفے آگے دیکھیے، جن کے پاس عقل تھی وہ کوفے میں رہ گئے، جن کے پاس دل تھا وہ کربلا پہنچ گئے۔ جیسے شب عاشور ہے اس انداز سے میں نے نہیں پڑھی، اس انداز سے کرو، بس کچھ سنجیدہ میسیجز تھے، پیغامات تھے، وہ دینا بہت ضروری تھے۔ اور اب اور آگے تو ہمارا سفر ہے معرفت حق تک کا، ہمیں معرفت حق تک پہنچنا ہے، اور کربلا سے بڑا مرکز معرفت حق کا کوئی ہے ہی نہیں۔ بے شک بے شک کربلا میں جا کے ہمیں معرفت حق ملتی ہے۔ آپ دیکھیں نا شب عاشور ہے نا، میں کل یہاں ایک بند سنا رہا تھا، ہمارے یہاں کے ایک شاعر تھے سہولت سیفلی صاحب، تو آپ کو اندلس کے وہ واقعات معلوم ہوں گے طارق ابن زیاد کے، کہ جب کشتیوں میں آگ لگا دی تھی، ساحل پر اترنے کے بعد کہا گیا مریں گے یا ماریں گے، یا کامیاب ہوں گے یا شہید ہو جائیں گے، تیسرا کوئی راستہ نہیں ہے۔ بہت توجہ چاہتا ہوں، یہ کیفیت تھی نا، یہ انداز تھا۔ اب آئیے، یہ ان کے دنیا والوں کے پاس ایک یہی مثال ہے، اس سے بڑی مثال نہیں ملتی ہے، یہی دو تین مثالیں ہیں۔ ایک تلوار ملتی ہے جو میوزیم میں رکھی ہوئی ہے، پتہ نہیں کبھی چلی بھی یا نہیں چلی۔ ایک یہ مثال ہے کہ صاحب کشتیاں جلا دی اور اس کے بعد واپس نہیں گئے کامیاب، لیکن کربلا میں حسین نے اس کمال پر پہنچایا تھا معرفت کو۔ تم کشتیاں جلا رہے ہو، وہاں کشتی جلانے کی ضرورت نہیں ہے، نہیں ایسے نہیں۔ میں اگر اس کو مضمون کی شکل میں پڑھوں گا تو دیر لگے گی۔ شاعر کا ایک بند پڑھے دیتا ہوں، سہولت صاحب نے کہا اپنی جنگوں کا بڑا شور مچانے والے، یہ جو ہم نے جا کے کشتیوں کو آگ لگا دی، یہ شور ہی تو ہے، ہوگا ہی تو ہے۔ اپنی جنگوں کا بڑا شور مچانے والے، یعنی بے وجہ کا طوفان اٹھانے والے، سلے ساحل پر سفینوں کو چلانے والے، ایسا کرتے نہیں حیدر کے گھرانے والے۔ سفینوں کو چلانے والے ایسا کرتے نہیں حیدر کے گھرانے والے، ایسا کرتے نہیں حیدر کے گھرانے والے۔ اپنے پروانوں سے جب عہد وفا لیتے ہیں، شمع گل کرتے ہیں، بیعت کو اٹھا لیتے ہیں۔ یہ ہے کمال توحید کی، کمال معرفت کے جس کمال پر تھے حسین کے ساتھی۔ اسی وجہ سے حسین نے کہا تھا میرے ایسے ساتھی نہ میرے نانا کو ملے، نہ میرے بابا کو ملے، نہ میرے بھیا کو ملے، کسی کو نہیں ملے۔ کیوں حسین نے یہ جملہ کہا؟ ایک جملہ سن لیجیے، میں ہمارے آج اپنے موضوع کو سمیٹ رہا ہوں، لہذا 2-3 منٹ میں زیادہ لوں گا، 10 منٹ۔ معرفت حق کی کیفیت کو دیکھیے، اندازہ تو لگائیے، اس کیفیت کو محسوس تو کیجیے۔ اچھا، پوری دنیا میں جو معرفت حق کے لیے دلیلیں دی گئی ہیں، برہان نظم، میں ابھی مثال دے رہا تھا، برہان نظم کسے کہتے ہیں؟ برہان نظم کہتے ہیں کہ مثلا موسم اپنے حساب سے اپنے وقت پر آئیں گے، سورج اپنے وقت پر نکلے گا، چاند اپنے وقت پر اپنا سفر شروع کرے گا، ستارے رات ہی کو چمکیں گے، آم کے درخت میں آم آئے گا،
खरबूजे के दरख्त में खरबूजा आएगा, लीची के दरख्त में लूची आएगी, धान के दरख्त में धान और गंदम के दरख्त में गंदम। ये सब बुरहाने नज़्म हैं जो मिसालें दी जाती हैं, मैं तफसील में नहीं जाऊंगा। बुरहाने सिद्दीकीन, खुदा के जरिए से खुदा तक पहुंचानो, खुदा को पहचानो, उसके वजूद को, हर जर्रे में वो मौजूद है, कायनात की हर शय में मौजूद है। हमें समेट दो गुफ्तगू को अजीजों। उलमा ने बुरहाने नज़्म, बुरहाने सिद्दीकीन, दूसरी दलाइल के साथ साथ एक दलील और भी पेश की है खुदा तक पहुंचने की। अब मैं जुमला कह दूं, आप ऐसे ही सुनिएगा। बुरहाने नज़्म भी है, बुरहाने सिद्दीकीन भी है, दूसरे दलाइल भी है, लेकिन उलमा ने एक दलील और दी, सहराए करबला में हुसैन का इत्मीनान। सहराए करबला में करबला की रेखा पर हुसैन का वो इत्मीनान जो खुदा तक पहुंचा रहा था। हुसैन को देख के लोग खुदा तक जा रहे हैं। अच्छा अब आइए मारिफत के हवाले से जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, जैसे साथी मुझे मिले वैसे किसी को नहीं मिले। तो ये बात सही है। डॉक्टर अली मुर्तजा ज़ैदी साहब ने कराची में शुहदा के चेहलुम पर जो तकरीर की थी, उस तकरीर में रहबर मुअज़्ज़म के चेहलुम का जो तकरीर की, उस तकरीर में जुमला कहा था, नेट पे पढ़ी हुई है, सुन लीजिएगा, कि जैसा दौर जो रवा दौर है जो ये चल रहा है, जैसा दौर रहबर मुअज़्ज़म को मिला, इस दौर की क़यादत को मिला, वैसा दौर कभी मैसर नहीं आया। ये शियत के लिए गोल्डन पीरियड है, पूरी दुनिया में चेहरा चमक रहा है। आप अंबिया को भी ऐसा दौर नहीं मिला। यही सरकार सैयदुल शुहदा ने कहा था, साइंस ये कहती है कि एक ही तरह के 5 दमाग एक साथ आप जमा नहीं कर सकते, आज तक जमा नहीं हो पाए, 5 दर्स हैं, लेकिन हुसैन ने एक ही वक्त में 72 दमाग जमा किए। और उन दमागों की कैफियत क्या थी बताऊं, आपके सामने अर्ज करूं। उन 72 का कमाल ये था, एक आंसू में 72 अश्क हैं, आईना ऐसा कोई देखा नहीं। और उनका कमाल ये था, उन 72 का कमाल ये था, वो देखने में अलग अलग थे, अंदाज सबका एक था, आंखें सबकी अलग अलग थी, देखने का सलीका एक था, पैर सबके अलग अलग थे, चलने की कैफियत सबकी एक थी, दिल सबके अलग अलग थे, धड़कने का अंदाज सबका एक था, जीने के सलीके अलग थे, मरने का अंदाज सबका एक था। जैसे 72 मुझे मिले वैसे किसी को नहीं मिले। और आगे बढ़िए थोड़ा सा, क्यों ऐसा कहा हुसैन ने? सरकार सैयद हुसैन की नजर तारीख पर थी। नाना के सहाबी वो जो सवालात थे, जिनकी अक्लों पर भी पत्थर पड़े थे, बास को छोड़ के शक्लों पर भी पत्थर पड़े थे, वो सब कूड़े के ढेर का देखने के लायक साबित हुए। कैसे कैसे शुभू को शोभा को भर के आए और क्या क्या कारनामे अंजाम दिए। लिहाजा जैसे साथी मुझे मिले वैसे तो मेरे नाना को भी नहीं मिले। उसके बाद का जैसे साथी मुझे मिले मेरे बाबा को भी नहीं मिले। जंग सिफ़ीन में क्या हालत हो गई। और मैं बड़े लरसते हुए और बड़ी जिम्मेदारी के साथ आहिस्ता से जुमला कह रहा हूँ। 11 हिजरी के बाद जो मदीने की कैफियत थी, अब मैं यहाँ से बयान कर दूं, सिर्फ चंद लोग ईमान पर बचे थे। बाकी अहले बैत अलैहिस्सलाम के सिलसिले में, इमाम की मारिफत के सिलसिले में जर्रा बराबर भी शक आया तो इंसान का काम हो गया वो काम से। और कैसे कैसे शुभू को शुभात उभरे थे, कैसे कैसे शक उभर के आए थे। नहीं, और आगे बढ़िए। इमाम हसन अलैहिस्सलाम, उबैदुल्लाह इब्न अब्बास सिपहसालार थे, नीचे से बिस्तर खींचा गया, किस तरह से वो गिर गए थे, कैफियत थी या नहीं थी। इमाम हुसैन ने कहा अच्छा, और अगर अंबिया को आप देखेंगे, तारीख इस्लाम उस वक्त तक समझ में नहीं आ सकती जब तक कि तारीख अंबिया को न पढ़ ली। तारीख इस्लाम को समझने के लिए तारीख अंबिया का समझना बहुत जरूरी है। तो बस गुफ्तगू को समेट रहा हूँ। अंबिया के चाहने वाले कैसे थे? हैकल सुलेमानी बन रहा है, सुलेमान नबी साहब ने कहा, मौत का फरिश्ता आ गया, जनाब सुलेमान ने कहा कि इतनी देर मुझे रहने दो जितनी देर ये हैकल बन जाए, वरना ये कौम गुमराह हो जाएगी। कहा नहीं, वो तो जाना है,
کا روح قبض کر لو تو ایسا کرو مجھے اس کیفیت میں ان کو دکھائی دوں کہ میں کھڑا ہوا انہیں نہار رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں۔ روح قبض کر لی گئی۔ جب قوم آئی عصا پر ہاتھ ڈالا تو اس کو دیمک کھا چکی تھی، کہا ہمارے ساتھ دھوکا ہو گیا، بھٹک گئے۔ جناب موسیٰ کے چاہنے والے اس طرح سے بھٹکے ہیں، دریائے نیل بھی عبور کر لیا، معجزہ بھی دیکھ لیا، سب کچھ دیکھ لیا، اور اس کے باوجود سامری جیسے غدار نے انہیں بھٹکا دیا۔ جناب یوسف نے اپنے بچوں سے وصیت کی تھی کہ تم میرے بعد تمہیں اذیتوں میں ڈالا جائے گا، پریشانیوں میں مبتلا ہو جاؤ گے، یہ امت تمہیں ستائے گی۔ جناب عیسیٰ کے چاہنے والوں کے درمیان آپ رہتے ہیں، حواری تھے 12 ساتھی چاہنے والے۔ جناب عیسیٰ نے کہا دیکھو مجھے مصلوب کر دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا، شہید کر دیا جائے گا، تم لوگ چلے جاؤ۔ تو ان کا کیا عمل تھا؟ تھے چاہنے والے۔ کوئی دریا کے کنارے جا کے بیٹھا، کوئی نخلستان میں چلا گیا، کوئی کوہستان میں چلا گیا، کوئی پتھریلی وادیوں میں چلا گیا، کوئی سمندروں کے قریب چلا گیا، چھپ گئے جا کے۔ چاہنے والے تھے تو ساتھ میں رہتے۔ نبی نے کہا چھوڑ کے چلے گئے۔ حسین نے کہا جیسے ساتھی مجھے ملے ویسے کسی کو ملے ہی نہیں، اور ان ساتھیوں کی معرفت کا کمال یہ تھا۔ حسین نے کہا میں بیعت اٹھائے لیتا ہوں، چلے جاؤ، میں جنت کی بشارت دیتا ہوں، چلے جاؤ۔ اگر تمہیں جاتے ہوئے شرم لگ رہی ہے تو میں چراغ کو گل کیے دیتا ہوں، چلے جاؤ۔ چراغ کو گل کیا گیا۔ اب جو دوبارہ حسین نے چراغ جلایا تو چاہنے والوں کے چہرے 14ویں کے چاند کی طرح چمک رہے ہیں۔ اسی وجہ سے حسین نے کہا جیسے ساتھی ملے ویسے نہ مجھ سے پہلے کس کو ملے نہ میرے بعد۔ اب آج یہ جو دنیا کی کیفیت ہے، آخری بات سن لیجئے، مسلمانوں کی جو حالت ہے، کن حالات سے مسلمان گزر رہے ہیں، پوری دنیا میں پٹ رہے ہیں یا نہیں پٹ رہے ہیں؟ اگر کل اہل بیت کو نہ ستایا ہوتا، بڑا اہم جملہ میں نے آپ کے سامنے کیا، تو آج تمہاری یہ حالت نہیں ہوتی۔ دیکھو جو اہل بیت کے چاہنے والے تھے، کس شان کے ساتھ، کس بے نیازی کے ساتھ خدا کو سجدہ کر کے دنیا کی بڑی طاقتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ رہے ہیں تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے ہمارے سامنے۔ ہم اللہ اکبر خدا کو کہتے ہیں تو وہی ہمارے سامنے بڑی طاقت ہے، اور انہوں نے اپنے آپ کو تیار بھی کیا ہے، آمادہ بھی کیا ہے، ٹیکنالوجی میں بھی آگے بڑھایا ہے۔ لیکن آج دنیا کی کیفیت کیا ہے؟ آپ یہ تو اندازہ لگائیے کتنا بڑا حصہ ہے مسلمانوں کے پاس۔ آپ گوگل پر جا کے سرچ کیجئے، 23 یا 24% زمین کا حصہ آج مسلمانوں کی ریاستوں کے اور حکومتوں کے پاس ہے۔ 24% زمین مسلمانوں کے پاس، اور اسباب کے اعتبار سے معدنیات کی کانیں سب اسلامی ممالک میں، تیل زیادہ تر اسلامی ممالک میں، گولڈ زیادہ تر اسلامی ممالک میں۔ یہ کیفیت ہے، اور کتنی بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی، اتنی بڑی تعداد، 23% زمین، معدنیات کی کانیں، تیل کے ذخائر، تمام چیزیں ہوتے ہوئے بھی آج یہ ذلیل کیوں ہے، خوار کیوں ہے؟ جانتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟ اور وہاں کتنے تھے؟ وہاں کل 72 تھے۔ اسباب کے اعتبار سے 3 دن کے بھوکے پیاسے تھے، کچھ سامان بھی نہیں تھا، سرمایہ بھی نہیں تھا، پانی بھی نہیں تھا، صرف 72 تھے۔ 72 جغرافیائی اعتبار سے کربلا زیادہ سے زیادہ 12 کلومیٹر کے اندر، اسباب کے اعتبار سے بھوکے اور پیاسے، طاقت کے اعتبار سے 72، لیکن وہ 72 کل بھی غالب تھے، آج بھی غالب ہیں، کل بھی غالب رہیں گے۔ اس کی وجہ جانتے ہیں کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کربلا کے 72 نے کربلا کی معراج پا اور کربلا کی بلندی پا کھڑے ہو کے دنیا کے سامنے ایک ہی نعرہ بلند کیا کہ ہم حق کو طاقت سمجھتے ہیں، طاقت کو حق نہیں سمجھتے۔ ہم حق کو طاقت سمجھتے ہیں، طاقت کو حق نہیں۔ ہمارے سامنے حق طاقت ہے، ہم معرفت کے اس کمال پہ ہیں جب کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ بس عزیزوں، یہ کربلا والوں کی معرفت کا کمال تھا کہ اس مقام پر پہنچے۔ آج چہلم میں
ہماری خواہش رہتی ہے کہ ہم سب اربعین کرنے کے لیے مولا کے روضے پر جائیں، عاشورہ کرنے کے لیے مولا کے روضے پر جائیں، اور آپ حج کی کیفیت دیکھ لیجئے اور زیارتوں کی کیفیت دیکھ لیجئے۔ صلو علی محمد وآل محمد۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، معاذ بلند صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ کتنے لوگ پہنچتے ہیں کربلا میں؟ اربعین کے موقع پر آپ حضرات میں جو بہت سے افراد جاتے ہیں، پروردگار سب کو زیارت نصیب کرے کربلا کی۔ کتنے لوگ پہنچتے ہیں؟ بی بی سی کی رپورٹ تھی 2 سال پہلے، میں سن رہا تھا آپ کے یہاں کے میڈیا کی، کہ تقریباً 4 کروڑ افراد ہیں، 3 کروڑ افراد ہیں۔ کسی نے 2 کروڑ کہا، کسی نے 4 کروڑ کہا، کسی نے 5 کروڑ کہا۔ کتنی بڑی جگہ ہے کربلا میں، 12 کلومیٹر کا ایریا۔ اگر کسی سیاسی پارٹی کی ریلی ہوتی ہے 2-4 لاکھ پہنچ جاتے ہیں تو شہر کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے۔ وہاں کروڑوں کی تعداد میں پہنچ رہے ہیں۔ صلو علی محمد وآل محمد۔ صلی اللہ محمد وآل محمد۔ لانتار صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ بس آخری بات ہے، سن لیجئے، وہاں کروڑوں کی تعداد میں پہنچ رہے ہیں۔ اچھا کتنے لوگ جاتے ہیں حج کرنے کے لیے؟ 25 لاکھ، 26 لاکھ، زیادہ سے زیادہ 30 لاکھ۔ اور 30 لاکھ میں یہ کیفیت کبھی بھگدڑ ہو گئی، کبھی کرین گر گئی، کسی کو پانی نہیں ملا، کسی کو کھانا نہیں ملا۔ مجھے بتائیے جو کربلا 5 کروڑ لوگ جاتے ہیں، بزرگ سے بزرگ اور بچے سے بچے سے پوچھ لیجئے، کوئی ایسا لا کے دکھا دیجئے جو یہ کہے کہ ہمیں پانی نہیں ملا، ہمیں کھانا نہیں ملا، ہمیں رہنے کے لیے جگہ نہیں ملی۔ اس زمین میں وسعت کیسے آئی؟ تو پروردگار نے کربلا کی زمین میں یہ خاصیت رکھی ہے، 5 کروڑ نہیں 5 ارب بھی پہنچ جائیں تو حسین کا دامن اتنا وسیع ہے کہ 5 ارب کو بھی اس میں سنبھالے گا۔ وہاں حجر اسود تک نہیں پہنچ پاتے ہیں۔ ہم سے کہتے ہو یہ زیارت کیوں پڑھتے ہیں یہاں پر کھڑے ہو کے؟ بہت توجہ، یہ زیارت پڑھنے کے لیے کیوں جاتے ہیں؟ زیارت کیوں پڑھتے ہیں؟ مجھے یہ بتاؤ وہاں حجر اسود کا بوسہ کیوں نہیں دے پاتے ہو؟ کہ صاحب لوگ بہت زیادہ ہیں، شریعت نے اجازت دی کہ اگر حجر اسود تک نہ پہنچ پاؤ تو دور رہ کے فلائنگ کس، دور سے بوسہ دے دو، ہاتھ سے چوم لو، اشارے سے چوم لو، بوسہ مان لیا جائے گا۔ تو تم حجر اسود کو دور سے بوسہ دو، تمہارا بوسہ مان لیا جائے، ہم حسین کی بلیک برن سے زیارت پڑھیں، تو ہماری زیارت نہ مانی جائے، ہماری زیارت بھی مان لی جائے گی، جس طرح سے تمہارا بوسہ مان لیا جاتا ہے۔ اور وہ جو تم کعبے میں جا کے جو عمل انجام دیتے ہو اسی کو کمال پر پہنچایا تھا حسین نے، ذبح عظیم میں بدل دیا تھا اس کو۔ یہ کیفیت اگر کوئی ایک بھی ایسا نہیں ملتا جو کربلا سے آیا وہ یہ کہے ہم زری تک نہیں پہنچے، کوئی ایک انسان بھی، ایک بچہ، ایک بزرگ بھی ایسا نہیں ملتا جو یہ کہے ہم زیارت کر کے نہیں آئے ہیں، ہم زری کو چوم کے نہیں آئے ہیں۔ کیفیت ارے کروڑوں کے باوجود بزرگ بھی زری تک پہنچ جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ایسا محسوس ہوتا ہے جب اداکار کربلا جاتا ہے تو امام کی زری آواز دیتی ہے، آجا میرے عزادار، آجا میرے ماتمدار، آجا میں تجھے کلے سے لگانے کے لیے تیار ہوں۔ تو اس سے معرفت حاصل کیجیے، معرفت کے اس کمال پر ہے حسین کے چاہنے والے، مولا کے چاہنے والے۔ بس عزیزوں آج شب عاشور ہے، آج شب عاشور ہے۔ آپ کو معلوم ہے دیکھیے اندھیرا ہو گیا، جب کربلا میں شب عاشور آئی تھی تو زینب نے سورج ڈھلتے ہوئے سورج کو دیکھ کے کہا تھا، چاند کو دیکھ کے کہا تھا، اے چاند نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی، سورج نہ نکلنا کہ اجڑ جائے گی۔
जनाब ज़ैनब ने जब शब आशूर के चांद को देखा तो चांद को देखने के बाद कहा, है चांद आप शब आशूर के अमल भी करें, ज्यादा से ज्यादा इस्तग़फ़ार कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लानतें भेजिएगा, 4 रकअत नमाज है वो भी पढ़िएगा। लेकिन जानते हैं ये शब आशूर की मोहलत क्यों ली थी, किस वजह से ये शब आशूर आई थी, किस वजह से एक दिन की मोहलत दी गई थी। मीर अनीस ने अपने मरसिये में कहा, जो सबसे अजीम मरसिया है जिसका अरबी में मंजूम तर्जुमा सैयदुल उलमा ने किया है, उस मरसिये का एक बंद जो पहला बंद है उसमें मीर अनीस ने बताया, जब तक की मसाफत शब आफ्ताब ने जलवा किया सहर का रुखे बेहिजाब ने, देखा सुए फलक शहद गर्दू जनाब ने, मुड़कर सदा रफीकों को दी ये जनाब ने, आखिर है रात मदहो सनाए खुदा करें, उठो फरीज़ाए सहरी को अदा करें। जानते हैं क्या आवाज़ें आ रही थी शब आशूर में? दुश्मनों ने लिखा है, यजीद के मुअर्रिखीन ने लिखा है, हुसैन के खैमों से इबादतों की ऐसी आवाज़ें आ रही थी जैसे शहद के मक्खियों के भिनभिनाने की आवाज़। और खैमों की कैफियत क्या थी? आज अली अकबर की रात है, आज अली अकबर के लम्हात है, लेकिन शब आशूर के 2 जुमले सुन लीजिए। खैमों की कैफियत ये थी कि माएँ अपने बच्चों को संभाल रही थी, बेटा कल कुर्बानी देना है। करबला की माँ पर हमारे करोड़ों सलाम। रात के सन्नाटे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो खैमे में तन्हा बैठे हुए थे और तलवार को सैकल करते जाते थे और ये कहते जाते थे, ए ज़माने तूने मेरे नाना से वफा नहीं की, ए ज़माने तूने मेरे बाबा से वफा नहीं की, ए ज़माने तूने मेरे भैया से वफा नहीं की, मुझे मालूम है कल तू मुझसे भी वफा नहीं करेगा। भाई ये शेर सुने जनाब ज़ैनब अपने भैया के करीब आके गिर गई, भैया मुझे यकीन हो गया कल मेरा अब्बास मारा जाएगा, कल अली अकबर मारा जाएगा, मुझे यकीन हो गया मेरे माँ जाए कल तू मुझसे बिछड़ जाएगा मेरे मीरा। और उसके बाद हुसैन ने बहन को संभाला, रात का सफर है ये, और आहिस्ता आहिस्ता तन्हा हुसैन मक्तल की तरफ चले, किसी को साथ में नहीं लिया, तस्वीर पढ़ते जाते और मक्तल की तरफ आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाते जाते हैं। हिलाल इब्ने नाफे पीछे पीछे चलना शुरू हुए। हुसैन ने किसी के कदमों की आहट महसूस की, रुके, मुड़े, देखा, कहा कौन? कहा आका माफ कर दीजिएगा, आपकी इजाजत के बगैर आपके साथ चला आया हूँ। कहा हिलाल तुम हो? कहाँ? कहा हिलाल अगर आ ही गए हो तो आओ, मैं तुम्हें मक्तल दिखाई देता हूँ। कहा हिलाल देखो ये जगह वो है जहाँ मेरा अली अकबर मारा था, ये जगह वो है जहाँ से मैं कासिम की लाश के पामाल टुकड़ों को उठाऊंगा, ये जगह वो है जहाँ मैं अली असगर को लेके आऊंगा, यहाँ ये जगह वो है जहाँ मेरे बचपन का दोस्त हबीब मारा जाएगा। एक एक जगह हिलाल वो जगह देखो, वो जो फरात का किनारा देख रहे हो वहाँ मेरा बराबर का भैया सामने कटा के सो जाएगा। एक मर्तबा हिलाल रुक गए, हुसैन आगे बढ़ गए, हुसैन ने महसूस किया हिलाल मेरे साथ नहीं आ रहे हैं, हुसैन रुके, पीछे मुड़ के देखा हिलाल, हिलाल कहाँ रुक गए? हिलाल करीब आए, कहा आका मैं एक सवाल करना चाहता हूँ। कहा हिलाल सवाल करो, रात का सन्नाटा है, शब आशूर की साएं करती हुई फजाएं हैं। एक मर्तबा हिलाल ने कहा आका जब से मैं आपके साथ मक्तल में आया हूँ, जब से मैं मक्तल में आया हूँ, जब से मैं मक्तल में आया हूँ, मेरे कानों में किसी बीवी के रोने की आवाज़। आका ये कौन बीवी तड़प तड़प के हाय हुसैन हिलाल तुमने पहचाना नहीं, मेरी माँ फातिमा। शब आशूर है, रोने में न जाने कहाँ पर सकीना बैठी हो, न जाने कहाँ पर शहजादी ज़ैनब हो, न जाने कहाँ पर शहजादी फातिमा ज़हरा सलावतुल्लाह अलैहा हो। हिलाल मेरी माँ फातिमा जब से मैंने मदीना छोड़ा है, मेरी माँ ने अपनी लहर छोड़ दी है, मेरी माँ पहले सुने हैं। बाजार शहादत गर्म हुआ, सुबह को अज़ाने अली अकबर के मसाइल पढ़े जाते हैं, आप लोग सुनते हैं। अली अकबर, मैं हजारों अली अकबर अपने हुसैन का अब अली अकबर है कौन जानते हैं? जब ये छोटे से थे तो लोग ज़ियारत करने आते थे। एक रावी आया, हुसैन से कहता है मैं अली अकबर की ज़ियारत करना चाहता हूँ। देखा तो देखता रह गया। अली अकबर जब मदीने में निकलते थे
तो दुकानदार दुकान छोड़ के बाहर निकल आते थे यहाँ। कोई अराबी कहता है मौला मेरे लिए दुआ कर दीजिए, अल्लाह मुझे भी एक ऐसा ही बेटा दे। तो हुसैन ने सवाल किया है भाई इतना बता, तुझे अल्लाह अगर ऐसा बेटा अता कर दे और उसके पाँव में कोई कांटा चुभ जाए तो क्या तू बर्दाश्त कर लेगा? तो आका मैं बर्दाश्त नहीं कर, मैं मरना बर्दाश्त कर सकता हूँ, इतने हसीन बेटे के पाँव में कांटा बर्दाश्त नहीं कर सकता। हुसैन ने कहा तो ये दुआ न करवा, मैंने अली अकबर को करबला के लिए अली अकबर का सीना होगा। ये है अली अकबर। अब आइए मेरे साथ। अली अकबर को इजाजत मिल गई, बाबा फूफी ने भी इजाजत दे दी, अम्मा ने भी इजाजत दे दी। हुसैन अली अकबर को खेमे में लेके आए, सजाया संवारा, अमामा रखा, कमर पर पटका बांधा। बहुत क्रिया करेंगे और क्रिया ही की रात है, 1 साल के बाद अब ये रात मैसर होगी, कोई कोताही न कीजिएगा। मैं बार बार आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि आजादी चाहती है जब अली अकबर के मसाइब हो तो मैसर हो जाया करो, जैसे कोई बूढ़ी माँ अपने जवान बेटे को। आज बहुत क्रिया करोगे, शब आशूर का सन्नाटा है, अली अकबर के लम्हात हैं। बीवियों को बुलाया, तमाम बेटियों ने हिसार में अली अकबर को लिया। हुसैन ने सर झुका के कहा ज़ैनब को उम्मे कुलसूम मादर अली अकबर इज़्ज़ा सुकैना आखिरी मर्तबा शबीह पैगंबर की ज़ियारत कर दो। तमाम बीवियों ने अली अकबर को निहारना शुरू किया। क्या बाबा अब इजाजत है? अली अकबर खड़े हो गए, कहाँ बेटा इजाजत है? अब आइए हमीद इब्न मुस्लिम की रिवायत सुनिए। हमीद इब्न मुस्लिम कहता है जब मैं कहूँ तब ताबूत लेके आना, मेरा दिल चाह रहा है मैं दिल भर के मसाइल पढ़ूं। हमीद इब्न मुस्लिम कहता है कि अली अकबर 7 मरतबा खेमे से बाहर निकले, जो भी शहीद रुखसत होके आया वो फौरन निकल आया। अली अकबर निकलते थे अंदर चले जाते थे, निकलते थे अंदर। ऐसा लगता था कि कोई अली अकबर को पकड़ पकड़ मैंने ये तो नहीं देखा कोई गले में बाहें डालता हो, कोई कमर पकड़ के खेलता हो। ऐसा लगता था जैसे कोई कुर्ता पकड़ के खेलता हो। अरे माँ अगर रोकती तो गले में बाहें डालती, कभी अगर रोकती तो गले में बाहें डालती। मुझे खींचने वाला कोई ना दिखा, लेकिन मेरा दिल कहता 4 बरस की सकीना अली अकबर जब निकलना चाहते होंगे, सकीना कहती होगी ए भैया बहुत शहजादी बर्दाश्त नहीं कर पाती है। साहिब सोगना में आले मोहम्मद लिखते हैं कि ईरान से एक साथ काफिला लेके जाते थे और वो जाते ही काफिले को छोड़ के मौला के रोजे में जाके कुर्सा देते थे, अली अकबर के हाल के मसाइल पढ़ते थे, नौहा पढ़ते थे। शबे जुमा थी, आज की शबे जुमा है। उन्होंने जब नौहा पढ़ना शुरू किया तो उन्होंने ऐसा महसूस किया गुनूती छा रही है, ऐसा लगा इमाम करीब आए। उन्होंने कहा कि अल्लामा मादतरानी आज तुम नौहा मत पढ़ो, अली अकबर के हाल का नौहा मत पढ़ो। क्या मौला कोई कोताही हो गई है? क्या नहीं, हम तुमसे बहुत खुश हैं, तुमसे कोई कोताही नहीं हुई है। आज शबे जुमा है, आज हमारी प्यारी माँ, आज हमारी मजलूमा माँ हमसे मिलने आती है, तुम्हें नहीं मालूम। जब अली अकबर का नौहा होता है तो मेरी माँ बर्दाश्त नहीं कर पाती, बेहोश हो जाती है। रोज अदा लो, क्रिया करो। शबे आशूर अली अकबर किसी तरह से खेमे से निकले। अब मकातिल में मिलता है अली अकबर जिस घोड़े पर सवार होकर जाते थे वो घोड़ा बड़ी तेजी से दौड़ता था, रुकता नहीं था जल्दी। लेकिन अली अकबर घोड़े पर सवार हुए, घोड़े ने हवाओं से बातें करना शुरू की, लेकिन चंद कदम जाके रुक गया। जानते घोड़ा क्यों रुका? ये घोड़ा रुका नहीं था, अली अकबर ने जबरदस्ती रोका था। जैसे ही अली अकबर मस्तल की तरफ चले तो अली अकबर मस्तल की तरफ चले, हुसैन अली अकबर के पीछे पीछे अली अकबर के
अली अकबर मकतब में गए, मैं पूरी शहादत नहीं पढ़ूंगा, बस थोड़ी देर सुन लीजिए, लेकिन आंसुओं में कोई को नहीं। अली अकबर ने रजस पढ़ा, हमला किया, हमला करते रहे, बहुत बड़ा पहलवान मुकाबले पाया। हुसैन ने मादर अली अकबर से कहा, अली अकबर के लिए दुआ मांगो। अली अकबर ने उसे ज़ेर किया, फिर वापस पलट किया, कहा मेरे लाल कोई ख्वाहिश है? कहा बाबा मुझे बहुत प्यास लगी है। शादी कौसर का पोता अपने मजलूम और गरीब बाप से पानी मांग रहा है। बाबा बहुत प्यास लगी है, पानी नहीं बल्कि ये कह रहा है कि प्यास बहुत लगी है। एक मरतबा हुसैन ने अपनी अंगूठी दी तो अपने गहन में रख लो, तो बेटा जरा मेरी ज़बान को महसूस करो। अली अकबर ने अपनी ज़बान हुसैन की ज़बान से ज्यादा काटे हैं। जाओ मेरे लाल, खुदा हाफिज़ मेरे लाल, खुदा हाफिज़ मेरे शहज़ादे। अली अकबर मफसल में पहुंचे, जंग करते रहे, काफी देर तक जंगी में बराबर कर पड़ता। एक जालिम ने ऐसा नेज़ा मारा कि अली अकबर के सीने में नेज़ा टूट गया, सीने से यहाँ पर नहीं पढ़ा जाता है। जब मैं मक्तल पढ़ता हूँ आपके सामने बयान करूँ, वो मक्तल के जुमले हुसैन की मक्तल के जुमले में पढ़ूं। हुसैन तेजी से दौड़े, गिरे उठे, गिरे उठे, गिरे उठे, 12 मरतबा हुसैन अली अकबर के करीब पहुंचे। आज थोड़ी देर सुन लो, अली अकबर के करीब जाके हुसैन बैठ गए। कहा बेटा क्या बात है? कहा बाबा सीने में बर्छी की हड्डी टूटी हुई, मैं मसाइल खत्म कर देता अगर शब आशूर ना होती। बस मौला को रुखसत करने के लम्हात ये सोच के रहिए। कहा बाबा सीने में बर्छी की हड्डी टूटी है। हुसैन ने एक सवाल किया, मेरे लाल क्या कोई आखिरी ख्वाहिश है? तो बाबा एक ख्वाहिश तो है। तो बताओ मेरे लाल अली अकबर, कौन सी ख्वाहिश है जो दिल की धड़कनों के साथ तुम्हारे दिल में दौड़ रही है? तो बाबा आपको मालूम है जब मैं मदीने से चला था तो मैंने अपनी बहन सुहरा से वादा किया, तुझे लेने जरूर आ जाऊंगा। पूरा न कर सका, मैं चाहता हूँ एक मर्तबा अपनी बहन की ज़ियारत कर लूं। हुसैन मेरा बेटा है, उंगलियों के दरमियान है। रसूल नजर आया, काबे को कुछ नजर आया, बेटा आपने को कुछ नजर आया, उंगलियां हटा ली थे। अब हुसैन आखिरी ख्वाहिश पूरी हो गई। अब रुक रहिए, आखिरी ख्वाहिश पूरी हो गई। हुसैन ने एक मर्तबा अली अकबर के जिस्म के दूसरी तरफ अपने घुटने को रखा, ज़मीन करबला पर अपने हाथ को गड़ाया, 2 उंगलियों को ज़ख्म अली अकबर में दबाया। इस तरह से मैं करूं, बच्चों को आवाज दी, खत्म होने जा रही है। एक मर्तबा बच्चों आओ, उसे अली अकबर का लाशा नहीं उठा, पहुंचे अली अकबर के लाशे को रखा। अली अकबर को
کو بلا کے لائیے، وہ اپنے خیمے میں قرآن پڑھ رہی ہیں۔ ام لیلا خیمے میں قرآن پڑھ رہی تھی۔ مائیں بہنیں سنیں، سب کے سامنے جوان آوازیں ہیں، لیلا تیرا بیٹا آ گیا، اور میرے والد کس حیثیت سے آیا ہے، خون کا سہرا بن کے آیا ہے۔ ام لیلا اٹھی، باہر نکلنا چاہتی ہے، لیکن کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ فضا نے کہا فضا میرے بالوں کو پکڑ لو، مجھے سہارا دو، ارے مجھے کچھ نہیں آتا، مجھے راستہ دکھائی نہیں دیتا۔ آخری 1 منٹ کی رحمت، اب میں نے یہ روایت کتاب میں نہیں پڑھی، سرکار امین العلماء مولانا حمید الحسن صاحب سے سنی تھی۔ جب علی اکبر کے لاشے کو خیمے میں رکھ دیا گیا، ام لیلا آ کے قریب بیٹھ گئی، تو ام لیلا نے تمام بیویوں سے کہا پردے ختم ہو گئی، اب تعبد تیار۔ ام لیلا نے ایک مرتبہ تمام بیویوں سے اپنی آنکھوں کو بند کر لو، تمام بیویوں نے اپنی آنکھوں کو بند کیا۔ زینب نے کہا کہ بھابی کیا کہنا چاہتی ہیں؟ کہا آنکھیں بند کرو، تمہیں میرے حق کا واسطہ میں بعد میں بتاؤں گی۔ جب سب بیویوں نے اپنی آنکھوں کو بند کیا، ام لیلا نے علی اکبر کی پیشانی کو